ابو حبیب خراسان میں ہیں، نیشاپور کے پاس میں گاؤں ہے، رات میں خواب دیکھا، یہ 203 ہجری قمری کا واقعہ ہے، یعنی حضور اکرم کے دنیا سے جانے کے پورے تقریباً 200 سال کے بعد خواب دیکھا، میں ایسی بزم میں پہنچا ہوں کہ حضور اکرم تشریف فرما ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سامنے طبق ہے، کھجوریں موجود ہیں، ابو حبیب کہتے میں آگے بڑھا، حضور اکرم نے دست مبارک کو کھجوروں پہ رکھا، اٹھا کر میرے ہاتھ پر کچھ کھجوریں رکھ دیں، میں شکر گزار ہوا، گھر واپس پلٹا، خواب دیکھ رہی ہیں۔ اب جو خواب میں گھر واپس آنے کے بعد ان کھجوروں کو شمار کیا تو تعداد میں 17 تھیں۔ سن میں پورے گاؤں والوں سے پوچھا کیا رسول اللہ آ رہے ہیں؟ کو تو گئے 200 سال ہو گئے، کہا اگر رسول اللہ نہیں آ رہے ہیں تو خواب تو جھوٹا نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ روایتوں میں ہے کہ اہل بیت اطہار کی شکل میں شیطان نہیں آ سکتا، اور اگر کسی کی شکل میں شیطان آئے اور اہل بیت اطہار کے علاوہ ہو تو پھر وہ کوئی شیطان سے بھی بڑا ہوگا۔ نہیں پتا آپ پہنچے نہیں پہنچے، ابھی کچھ دنوں پہلے ایک بڑے میاں نے یزید کو خواب میں دیکھا تھا، یاد آیا نہیں یاد آیا؟ یزید کو ایک بڑے میاں نے خواب میں دیکھا تھا، البتہ جب میں نے تصویر دیکھی تو سمجھ میں نہیں آیا کہ انہوں نے یزید کو دیکھا یا یزید نے انہیں دیکھا۔ صلوات بیت محمد و آل محمد۔ شیطان معصوم کی تصویر میں نہیں آ سکتا، یہ روایتوں میں موجود ہے۔ میں نے خواب دیکھا ہے رسالت ماں آ رہے ہیں، کہا نہیں رسول اللہ تو نہیں آ رہے ہیں، پھر کہا ان کا وارث ہے جو سرزمین خراسان کی طرف تشریف لا رہی ہے۔ صبح ہوئی کچھ اور روشنی پھیلی، پتہ یہ چلا کہ میرے آقا اور مولا آٹھویں امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام آپ اس علاقے سے گزر رہے ہیں، پہنچا خدمت میں، جس موقع پر پہنچا مولا تشریف فرما ہے، جم میں غفیر ہے، سامنے اسی انداز میں طبق رکھا ہے، اس میں اسی طرح سے کھجوریں موجود ہیں، آگے بڑھا، مولا کو سلام کیا۔ اب اس جملے پہ توجہ دیجئے گا، مولا کی نظر ابو حبیب پر ہے، ہاتھ کھجور کے طبق تک پہنچے، دست سے مبارک میں کچھ کھجوریں آئیں، اب جو کھجور اٹھا دیکھ رہے ہیں ابو حبیب کو، مولا ابو حبیب کو دیکھتے ہوئے اب جو کھجوریں اٹھا کے ابو حبیب کے ہاتھ پہ رکھیں، تو خواب میں تو گھر جا کے شمار کیا تھا، بیداری کی حالت میں اسی وقت شمار کرنا شروع کیا، اب جو دیکھا کہ تعداد 17 ہے، مولا نے دیکھا نہیں ہے ابھی تک کھجوروں کو۔ ارادہ اہل بیت اس مرحلے میں ہے، اہل بیت ارادہ کرتے ہیں خدا پورا کر دیتا ہے۔ اب جو 17 کی عدد دیکھی، کہتا ہے فرزند رسول کچھ اضافہ کر دیجئے، جواب سنیں گے، مولا نے کہا ابو حبیب اگر خواب میں میرے جد نے 17 سے زیادہ دیا ہوتا تو میں بھی دے دیتا۔ صلوات بیت محمد و آل محمد۔